بس یہ مسلمان یہ دیر مسلمان رب العالمین سے ایمان دیا گور اللہ سے عبادت کر مسلمان کلمہ تہ پڑھن گور اللہ مشکل کشا تہ مان کلمہ تہ پڑھن رب العالمین سن گور اللہ مدد کرن وال تہ مان پیرن تہ فقیرن مان قبرن تہ درگاہن پہ تہ مان یہ نیرن حجس مگر تک نبی سندس مادر وطن سوچ بازے بگز دے بازے بگز دے شرکی عقائد ہے تو تامت کرین حجی قبول رب العالمین یو تامت دل سندر جائے دیکھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ چباجے پرواری ہن مسلمان گزن زکات دیون حج دی کرن مگر دپن بپرن تا کس امام اس پر کی نماز یہ چو وہابی چانی مسجد ہن امام چھو سکرن تسلیم مکرن مانی مسجد ہن امام چھو سن بکرن مکرن مگر پنی گھروں کی امام چھو مکرن کرن پانے ذات ذل جلال حضرتی یا کابود اللہ ون ربن رب سن گار تمیک امام اس نے عام انسان تمیک انسان تمیک امام اس یہ پانے کرے مقرر ذات ذل جلال حضرت مگر ہو سب سرواری ہند اس مولوی صاحب نے ورم تے پڑھ سن امام اس پر کی نماز سچی وہا بھی اس توفیق اس طرف پہ حضرت اللہ تے چھ توفیق ہی تے اس امام اس پر کی نماز پڑھنس اگر آخر نماز پڑھی ایک لچھس نماز اک ثواب دی ذات ذل جلال حضرت اللہ یہ جو بازی ہوئی سو ون پتو تو ہوئی تھی اس کرے انہیں کسری کسر کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر انہیں جمع نماز ہوئی جمع نماز پڑھ میدان عرفات سندر زہر تاثر رسول رحمتن مزدلفہ پڑھ مغرب عشاء ایک سی اذان پر قصر نماز جمع محمد رسول اللہ پرواری مسلمان مانی سی پرواری مسلمان مانی سی نا تمی گارو کے امام یتگار سندر نماز پڑھو یہ چانی مسجد اندر لچھ نماز پڑھنس برابر یہ کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر پیر پرستن کیا بھائی استار پرستن کیا بھائی دشگنن والن کیا بھائی زول زالن والن کیا بھائی یہ من بغل چھتا تلاقس کشاک چھنا تاکی ہے کہ کنجائی غلط ہے اچھو تیمن ایمان انمت اچھو سو شہر توٹ ہمی موجو یہ جو ماتر وطن محمد رسول اللہ اچھو ایم شہر ہمی موجود دیکھ تچھو قابت اللہ تچھو مسجد نبوی تچھو روز اطہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر واری ان مسلمان گورے زیقاتس پر کھیس نہیں یہ پانچن دوہن ماز ہی ڈائن دوہن پت ڈائن دوہن برونٹ کری گوڑ ماز پانس پر حرام اما پت کیا کرنی گا چھ لبیک پڑھنی یہ چیز ربن کر حرام کائنات سندر چن کاش سو حرام کرنس حکم اجازت اس حلال کرنی ربی کائنات یہ کال آخ بدت سبن بیا کال آخ رسم سبن بیا دین سمجھنش کریو کوشش مسلمانو بزرگانی دین اولیاء کاملین سوچ چھنس کا بغض کا حسد مگر پانچن دوہن ماز بند کرن یہ کت قرآن سندر یہ کت حدیث سندر یہ کم جس تعلیم رب سن حلال کرم چیز ہیوکن حرام کریت محمد رسول اللہ
آز اسلام آباد اندر رش مل سند پانچ دہ منا مجھ کل کھان ماز نیون گاڑ نیون کم کم بدعت آئی یہ دینس اس پیورس اکس جائے دوبک یہ پھڑنی ورس ڈن کلین پھڑنی لگان پھڑنی ورس ورسو کھو یہ دین تہرو مکلو یہ دین اے کاش اگر ایک ڈائریکٹ کرو مطالعہ قال اللہ وقال رسول اللہ لدر تہر نیری جناب ان بدارت نیری جناز زول زالنس نیری جناز یہ ہک دین ماز بن تھا ان سے دین ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها الا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما رفع رجل قدما ولا بزاخا إلا كتب له عشر حسنات وغت عنه عشر سيئات ورفع له عشر درجات رواه احمد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل القرآن الذي ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وزخاف همومنا وغمومنا. اللهم استر عوراتنا وامر عوراتنا. اللهم استر عوراتنا وامر عوراتنا. اللهم اهدِ رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف مرضانا ومرضى الحاضرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى الغائبين. اللهم اشف مرضانا ومرضى السائلين واغفر لموتانا وموتى المؤمنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى السائلين. اللهم اشف مرضانا ومرضى الحاضرين. اللهم احفظنا وانت خير الحافظين. اللهم ارحمنا وانت خير الراحمين. اللهم اهدنا واهد اولادنا. اللهم اهدنا واهد عيالنا. اللهم انا نسألك ايمانا كاملا وقلبا خاشيا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبه نصوحا وتوبه قبل الموت وراحه عند الموت ومغفره ورحمه بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنه والنجاه من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدني علما. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. تمنى تم نسينس گچ خواب مگ مدینس. تمنا چم نسینس گچ خواب مگ مدینس. ارکان چم یدینس گچ خواب مگ مدینس. ارکان چم یدینس گچ خواب مگ مدینس. قرخس بو پوش وترن دیگم اگر سدر شو. قرخس بو پوش وتر دیگم اگر سدر شو. خیل خدا نبی اس گس غاب مک مدینس. خیل خدا نبی اس گس غاب مک مدینس. تمنا چم یسینس گس غاب مک مدینس. مجھے گا براؤز تن سند منت میں چم یم سز. مجھے گا براؤز تن سند منت میں چم یم سز. شہجار گچم وجود اس گچ غاب مک مدینس. شہجار
گچم وجود گچ غاب مک مدینس ارکال چم یدینس گچ غاب مک مدینس کعبس طواف کر گا خوج رسیب بوس دمغا رب کعبس طواف کر گا خوج رسیب بوس دمغا لگ گا بتت شغارس گچ غاب مک مدینس لگ گا بتت شغارس گچ غاب مک مدینس تمنا چھم یسینس گچ غاب مک مدینس ارمان گچن میں پوری کر رہا مت کو نزولئی ارمان گچن میں پوری کر رہا مت کو نزولئی مد آچ منتظر گچ غاب مک مدینس مد آچ منتظر گچ غاب مک مدینس تمنا چھم سینس گچ غاب مک مدینس سری تعریف اللہ خدا لہ حق بے شمار درود و سلام درود عظمت درود و برکات کائنات کے ضلع شریک امام سان دلن ہندس شہجار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ سن فضل عنایت فضل کرم یم رب العالمین بنی نو انسان بلو تمام مخلوقات سردار سرداری دزن انسانس تمام مخلوقات فیت مگر امی باوجود وہ مشت پنن اثریت امس انسانس رب العالمین بیان کرن در سورہ مومنون ولقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین بے بنو اسی انسان مت ہند سے کس خلاصس ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مقین ہم بدوا تو نو نطف جی شکل اندر ماج ہند رحمت اندر اکس مقرر وقت استان ثم خلقنا نطفۃ علقہ اے انسان چکیازی بنیوخ روگردان چکیازی بنیوخ تکبر کرن وول چکیازی بنیوخ نافرمان ثم خلقنا النطفة علقة ام بد بنو اسے چانی ماجی ہند شکم سندر ات نطفس خونک آخ لوتھڑ آخ فخلقنا العلقة مزغا ام بد بنو ات خونس ماز بوٹیا فخلقنا المزغة ازاما ام بد بنو ات ماز بوٹی اندر اڑی سانی اڑج اڑی سانی بنو ماز فقصونا العظام لحما ام بد ولیمن اڑجن پیٹسی ماز
نچ پیر سادن وول نچ وزیر سادن وول نچ انبیاء سادن وول نچ فرشت سادن وول ام سات چو ماجی ہند شکم سندر یو سوری بناون وول حضرت اللہ چگئی پنن اصلیت مشت ثم انشاناہ خلقا آخر ام بد بنوی رچ شکل ام بد بنوک رچ شکل اندر کن کرمی آتا اچ کرمی آتا زبان کرمی آتا دماغ کرمی آتا دل کرمی آتا ہتھ خور کرمی آتا باڑی بنو مئی تقریباً شنمت ساس کلو میٹر رگن ہن زیشر کس انسانس عطا کری رب العالمین فتبارک اللہ احسن الخالقین ام پت یل ٹائم ووت ام پت یل مقرر وقت ووت ام پت دراک سے بول کرن کرن ماجی ہنی شکم اندر فتبارک اللہ احسن الخالقین پاک چھو رب العالمین یم ربنی انسان بنو عجیب مخلوق نچو جانور نچو درند نچو واشی توتا عجیب زبان چھ الگ الگ رنگ چھو الگ الگ فتبارک اللہ احسن الخالقین اکی شکاد چھوٹ بے شکاد زیو اکھ چھو وزن رنگک بے اکھ چھو کرہن رنگک اکھ چھو امریکہ سندر روزن انگریزی بولن بے اکھ چھو عرب سندر روزن عربی بولن بے اکھ چھو کشمیر سندر بوزن کوشر بولن زبان الگ الگ یہ بناون وول حضرت اللہ پدے کائنات سندر زاخ گنزرے میں شہد دی رب العالمین گنزرے میں دہد دی رب العالمین یت کائنات سندر یم گنزراؤن آمد دو کرن خطر مگر چبنیو خرو گردہ چچی باسن دو دو مگلیو چچی نے کوئی نہیں خیال یہ چھوئی ہمیں اللہ تعالیٰ سے نے دیتی میں عمر اندر مقلم دوہا دوہا اگر دو واتی یلی ٹھیلے گا اس خالی یلی جب واپس بلائی حضرت اللہ جل جلالہ اچھو نا شیخ قائم اللہ دوبر نفس جد خور ایمینت گچ خیزینیت کرخین فوت یمچہ شاہچی دنیا سندر یمچہ دوچی دنیا سندر یوچہ عمر چھے دنیا سندر یا سچے مینیت تولیت جت مزربی قائناتن ہی شیٹ وری کرن پتک چھو کافنی ونن نچ دنیا بناون چچے نا پنی آخرت پتا گچہ خی چینی تھے کرخن فوت اگر چھ بازمیر آسیت اگر چھ دانات سمجھدار آسیت چھ کر ایک نی پانی عمر زایات برباد یو بلی کامل ونن دبن دم دیو حقس لال زن زینیت نت چھوی کل نفسن زائقت الموت یہ من شان کرزی قدر یہ من اندر پریزن ویزن ذاتی ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ وقت چواتن وول یل چموت سوچی کرن ملاقات وقت سواتن وول یل چموت شربت چھجین وقت چواتن وول فتبارک اللہ احسن الخالقین کوتا روٹھی صورت بنا ہن وول یم چون صورت بنو یم چون شکل بنو رات بڑھ درائی خبر ہوئی صبح چھنیرن رات درائی گوڑنی قویف نے ترین حتن دہن حاجن دی کرن رب العالمین تمن سارنی ہم قبول حاج یم غی تمن دی کرن قبول یمن تمنہ تمن دی واتنوین ونن وال انسان بوزن وال انسان یہ ہوئی صبح توڑ واتن لچن غنیز تیداد سندار عبادت اندر مشغول طواف اندر مشغول کوئی جا چھکو کرہنی رنگی
کوتیاچ وزد رنگی کوتیاچ تھدی رنگ تھدی قدی کوتیاچ پس قدنے مختلف ڈیزائنن اندر ہر کونی ڈیزائنن سپنن پنن انداز ملیشیا پیٹ انڈونیشیا پیٹ مصر پیٹ شام پیٹ الجزائر پیٹ فلسطین پیٹ جاپان پیٹ امریکہ پیٹ ہندوستان پیٹ پاکستان پیٹ الگ الگ صورت الگ الگ رنگ الگ الگ زبان مگر احساس مسلمان اس گھن تے فتبارک اللہ احسن الخالقین ایک سن رنگ نے بیس سوت رلن ایک سن شکل نے بیس سوت رلن ایک سن آواز نے بیس سوت رلن مگر وچ توحید اس کیا چھ بجر جنت رب العالمین مشرق کوستن یا مغرب جنوب کوستن یا شمال کرین رنگ کوستن یا وجد رنگ مرد کوستن یا خواتین نار چھ ساری نہیں اکوئی زبان چھ الگ قد چھ الگ ملک چھ الگ رنگ چھ الگ مگر یو تامت نے ناراش سارنی اب کوئی حجی چھکن تو دانی مکمال لباک اللہم لباک لبیک لا شریک لک لباک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک گری دراو اعلان سب جو گریوک لباس کرنے بر قومتی لباس کرنے بر شاخان لباس کرنے بر امیران لباس کرنے بر کوٹ چلن وین کے پیٹ چلن وین کے صدر چلن وین کے کارا کلی چلن وین کے آلات قومتی لباس چلن کے قومتی بوٹ چلن کے اگر لاگنی چھوئی چپن لا اگر لاگنی چھوئی جھوٹ لاگ سچ گس گوڑا نندر سٹی تھا سین انبیاء استن صحاب استن مفسر استن نبی استن یا ولی عالم استن یا امام صدیق استن یا فاروق امیر استن یا غریب سرمایہ دار استن یا فقیر بڑ مہنیو استن یا لکڑ مہنیو لباس چھا کوئی سارے میں اب کوئی لباس تچ احساس گسن ایک ہی سب میں کھڑے ہو محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز تچ بادشاہ تت لباس سندر تچ موشت تت لباس سندر یو تامت نہیں احساس سے گسی تو تامت لگن چون حج کرن کنے رب العالمین بات لئی رہست تمن دی بات لئی ان صحت و سلامت یم درامت کرن دی ان دی قبول سون دی قبول رب کائنات بس الہی آسنا ساجی اجابت ضرور آسی انشاءاللہ جمعہ دو خدیب سنی خود بیڑی خسن پیڑ وسنستان آگ ساتھا قبولیت ساتھ یہ مانگو تکر قبول رب العالمین رب حسنہ سو ساتھ یہ ہوئی الہی آسنا ساتھی اجابت مکس کن لارغا بہری زیارت تمنا میانن یارن میانن رفیقن تمنا میانن گرکن تمنا میانن یارن دوستن تمنا رب واتنا ویساری سی جماعتس اس کرنا زیارت خرمین شریفہ بات نہیں رب العالمین آل سیر دوست چال قبول کر رب العالمین تو جو پتہ یہ تھوڑ واتن ام گمی چھنا تک کیا غسن اچھن شہ جار بنی خیم توڑ وطی اچھن شہ جار بنی خیم توڑ وطی دل چ دب رائی چلی خیم حجیر دیشی تمنا گسن پور اچھن میری شہجار دلس میری قرار یل واتنا ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلال خو جل شان خو مگر اوڑ گسن والو یاد تھئی سے ینا گڑ کرے ختم کھوئنی ینا گڑ کرے قیم چائے ینا گڑ گسے درگاہی پیٹ ینا گڑ دے پیک اجمیر چگا سمتر چگریبن ہن تواب ین سیم چیز کرے ین پنن حج کرے زائد بربان
یم چیز کرن سوز انسا پانونا حج کرک زائد برباد بازی مسلمانی دیر مسلمان رب العالمین اس ایمان دیان گور اللہ سز عبادت تکار مسلمان کلمت پڑن گور اللہ مشکل کشات دیمان کلمت پڑن رب العالمین سن گور اللہ مدد کرن ویل دیمان پیرن تو فقیرن مان قبرن تو درغان پر دیمان اتنیرن حجس مگر تک نبی سندس مادر وطن سوچ بازے بگز دے بازے بگز دے شرکی عقائد ہے تو تامت کرین حجی قبول رب العالمین یو تامت دل سندر جائی دیکھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ چوباجے پرواری ہن مسلمان گزن زکات دیون حج دی کرن مگر دپن بپرن تک کس امام اس پر کی نماز یہ چو وہابی چانی مسجد ہن امام چھوٹس کرن تسلی مکرن مانی مسجد ہن امام چھوٹس بکرن مکرن مگر پنی گھروں کی امام چھو مکرر کرن پانے ذات ذل جلال حضرت یا کابد اللہ ون ربن رب سن گھر تمیوں کی امام آس نے عام انسان تمیوں کی امام آس یا پانے کرے مکرر ذات ذل جلال حضرت مگر ہوش صاحب سرواری ہندی سے مولوی صاحب ورمت تج پڑی سے نے امام اس پر کی نماز سچی وہاں بھی یہ توفیق از طرف حضرت اللہ چھے توفیق ہی تنس امامس پر کی نماز پڑھنس اگر آخر نماز پڑھی ایک لچھس نماز اک ثواب دی ذات ذل جلال حضرت اللہ یہ چھے بازی ہوئی سو ورن پتو تو ہوئی تھی اس کرے انہیں کسری کسر کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر انہیں جمع نماز ہوئی جمع نماز پڑھ میدان عرفات سندر زہر تاثر رسول رحمتن مزدلفہ پڑھ مغرب عشاء ایک سی اذان پر قصر نماز جمع محمد رسول اللہ پرواری مسلمان مانی سی پرواری مسلمان مانی سی نا تمی گارو کے امام یتگار سندر نماز پڑھو یت چانی مسجد اندر لچھ نماز پڑھنس برابر ایکور بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر پیر پرستن کیا بھائی استان پرستن کیا بھائی دشگنن والن کیا بھائی زول زالن والن کیا بھائی یمن بغل چھتا تلاکس کشاک چھنے تاکی ہے کہ کنجائی غلط ہے سر اچھو تیمن ایمان انمت اچھو سو شہر توٹ ہمی موجو اچھو ماتر وطن محمد رسول اللہ اچھو ایم شہر ہمی موجود دیکھ تاچھو قابت اللہ تاچھو مسجد نبوی تاچھو روز اطہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر واری ان مسلمان گورے زیقاتس پر کھیس نہیں یہ پانچن دوہن مازی ڈائن دوہن پت ڈائن دوہن برونٹ کری گوڑ ماز پانس پر حرام اما پت کیا کرنی گا چھ لبیک پڑھنی یس چیز ربن کر حرام کائنات سندر چن کاش سو حرام کرنس حکم اجاز یس حلال کری ربی کائنات اچھ کال آخ بیدت سبن بیا کال آخ رسم سبن بیا دین سمجھنش کریو کوشش مسلمانو بزرگانی دینن اولیاء قاملینن سوچ چھنس کا بغض کا حسد مگر پونسن دو نماز بند کرن اکت قرآن سندر اکت حدیث سندر یہ کم جس تعلیم
رب سن حلال کرمت چیز ہیکن حرام کرت محمد رسول اللہ از اسلام آباد اندر رشمال سن پانچ دو ایون مانا مجھے کل کھیون ماز نہ کھیون گاڑ نہ کھیون کم کم بدعت آئی دینس اس پیورس اکس جائے دوپک یہ پھڑنی ورس ڈن کلین پھڑنی لگن پھڑنی ورس ورسوں کھو یہ دین تہرے وکلو یہ دین اے کاش اگر ایک ڈائریکٹ کرو مطالعہ قال اللہ وقال رسول اللہ لیدر تہرے نیری جناب یمن بدعت نیری جناب زول زالنس نیری جناب یہ ہے کہ دین اس ماز بند ہوں جا دی وجوہات چھے اس کو رپان مطالعی اس پڑھوی نپان قرآ برنش سور تحریم گوا سور تحریم ابتدائی آیت رب العالمین بیان کرن یا ایوہ النبی یا ایوہ النبی اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اے میانی ٹاٹ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لما تخرم ما اہل اللہ لکا کیا جو سو چیز کرن پانس پر خرام یس تو دی خطر حلال کر حضرت اللہ پتا شو کیا ہو بخاری شگاوا مسلم شگاوا بخاری خوری سے پانچ سات سات ست ہوٹ حدیث نمبر باب لما تحرم ما اہل اللہ خلق رب سن حلال کرم چیز پنس پانس پر حرام کرن یہ بابی گنمت امام بخاری اتر اللہ مرقدہ اتندر بیان کرن راوی چھ سر موج عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا معمول اس نبی رحمتن یہ مجھ زہر پت یون تاپوس گرموس آسن پتہ زہر پت یون زہر پڑت پنن سارنی گرواجن ہندن حجرن اندر اس گسن یمن اس خبر ہیون محمد رسول اللہ یہ سعادت مبارک سانین ماجن اس خبر ہیون محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مگر اخسان موج زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا یہ اس ماش انن انسان پتہ سے ماش کرن تیار ماش تریش کرن تیار پتہ اس دیوان نبی رحمتن یہ مجھے ماش تریش چون ام پتہ اس نیرن ات حجرہ سندر اس باقی حجرہ مقابل زور منٹ آراؤ لگن زپانس منٹ آراؤ لگن یہ مجھے سے ماش تریش بناو ان پیون جو قرآن یہ گون برداشت باقی انسان ماد عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ موت بعد کیا شجاعت وقت لگن معلوم کرخ یہ چھ ماش تریش بناو اول چھ لگن ٹائم یہ میں بنو مسئلہ یعنی نبی رحمت یہ سانے حجروں میں دشوئی بناو اس پنن پنن حجرن اندر تو یہ حض چھو روحنک مشک ایون یا رسول اللہ روحن مشک اس ناپسند نبی رحمت حرام چھن حلال مگر روحن کھیت ونکن تھی اگر مشک آسی مسجدین کور منع اسلام چنانچہ یمائی ماش دریش چت بوچ عائشہ صدیقہ سنیس حجرہ سندر یتھی درواز اس پڑھی بوچ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وانتیل سیون مگا فی رکمو چک یہ مطلب میں نے کیوں رہو تو کیا کیوں میں تھی ماش دریش
یہ ماش تل پوشو پہ بیور تلان تم آپ تلمت روہن پوش پہ توے اتھ روہن مشک ام پہ درائے وی ہفسا سندس حجرس اندر ہفسان تون یہ روہن مشک قسم کھو نبی رحمتن وی کم ماش وی کم ماش گھر واجن خوش کرنے خاطر وی کم بابا مگر رب العالمین کر وحی نازل یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لکا اے میانی ٹاٹ نبی کیا سو چیز پانس پہ کران حرام اس تہندی خاطر حلال کر رب کائنات تب تک مرضات ازواج کا تھی چھو یسن امس سچ پن گھر واجن خوش کرنی رز کرن تھی یسن امس پن گھر واجن رز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ غفور الرحیم توب کرو رب سن دربار قسم کفار دیو معاف کرو حضرت اللہ حل حل چیز نہ بنے حرام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ نبی سنہا یمو ماش دبیا بچمن نبی فرمو چھن طاقت میون حلال کورم چیز حرام کر امر اشمل صاحب نامس پہ تسندس عرسس پہ کم دیت اجازت پانچن دہن ماز بند کر یہ کس اسلام یہ کس دین پتہ ون پتہ وہابی غیر مسلم یہ جواب جواب تو یہ ہے دین اس رشمل صاحب بروٹ مسلمان تم ام دہ کرن ماز بند تم نا مسلمان تم نا مسلمان یہ ہک نولی صاحب ون دن شرکو بدت تر اند کن راہ سنت گو نمودار سن تعلیم بابانگ دہل اعلان شرک و بدت تراو اند کن راہ سنت گو نمودار کیا چھو کہیں تب رخ کھن راہ سنت گو نمودار اس کیا قیم شیرین کھین سانی خاطر چھو کافی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولی صاحب چھو تمہیں ساتھ ہوئی نہیں تھی پام ہوئی سے دیوان آج چھو سال دین لکن تو بات ناو اس تمہیں ساتھ ہوئی دلیل تمن لیکو اس چارن تانے ہوئی دیوان مگر تم ون مت تمہیں ساتھ سے دوبن ختمی تھانے نے ود زالن یہ کم چاسن چھی امیدوار اد گسن چھٹیر گس ختم گراکن ہندس حاضری تہندس کھینس چینس گس نا چھٹیر گس تک گھر توتام اتھے کان لاگ یہ کس دی بوسا کی جائے پن رفیق آخ دون بوسو لوکر پت گوس بہ پفی نش تمہن اس دو ختم قرآن تل بیل سات گھنٹہ گو کہین چھ پکان تریش چائے دام بھائی مودس میں گو گھنٹے اتنا پیارن نہ تو گھبرے برمائے سے چائے کپ دمائے کرے کھانڈ کے تھرو شور سے سوچے تم تھی شور سے وہ دمائے بد بنڈا تو ختم کرا چھو ان پڑھنے سوچو بھی سورے مال شور سے بت چھو رنم تہن خاطر سو چھو شور سے دس پتہ تیل چھو بھئی مکور بنیر بنیر وننا یمرو یور زاد وتر پر گوس زاد باقی چھ مکر ختم گراہک بول سے تم چھ پئی آسن اس کیس پڑ مولوی صاحب دبن ختم تھانن ود زالن اے کم کم سے آسن چھ امیدوار ناد لایان چھ کمن کمس کن اے راہ سنت گو نمودار ناد لائن
چھو کمن کن یہ راہی سنت گو نمودار مکلے یون لاگی مکلے فتل زالی مکلے میت متی مکلو زول کرن مکلو ماز بند کرن وینگو کال اللہ و کال رسول اللہ ایتے سے کام چیز مولی صاحب ونن سوگ تھاون زن شاخن یہ بچس نیون زڑ کاس نے مقام پتہ تم تالی پہ بٹن ہن پہ اڈرس تھوان سوگ ون یہ اس مز تھی موجود برہمن راج سوگ تھاون زن شا سن یہ شر چھری تی بچ کت گھن سار قسم کرنی کت سد سبن راہی سنت گو نمودار دون خوش سبن گو عرب پانوان جگڑے گیسن کرو پانوان گو تو مینے کتان پڑھ گو مسل پانوان اندو پس کھانے کا پس دری چیت پور دلیل بے خوش دو پس بمانے نیے تی یلی واپس گا چاو سب سبن چی قسم کرو نا دمانے خوش سبو یہ تم نے عظمت بے ہی تمہیں غارج دل سن تو تم کیا کرنے گا سن قسم کرنی خود سب سبن یہ راہی سنت گو نمودار کم سے گپ نہیں ماس تراون یہ مجھے کالن کس روادار یہ کم قرآنن ونی یہ کم ولین ونی یہ کم بزرگن ونی یہ کم حدیثن ونی زلاج کس گررس پڑے پہنچن دون ماز تراول ان سچن مسلمان دین اوی چھ مولی صاحب ونن کم سے دپ نئی ماز تراون یہ مجھ کالن کس روادار وچھت بدت کوتا نن یہ راہی سنت گو نمودار وشت بزدت کوتا نن یہ راہی سنت گو نمودار یہ آو یہ تھی یمی پیران ہون یمی پیر پرست تاجی پت دپن اس پڑھون کھانے کب کس امامس پہ کی نماز کیا سجی یچو وہابی امام یا سچو تن مسجد ہن امام یت مسجد من آخ نماز پڑھنس لچھ نماز ثواب امس امام پانے منتخب کرن حضرت اللہ چچین توفیق نماز پڑھنس تو بہ کیا کرے چچین توفیق تے تیس کیا کرو دتوین توفیق رب العالمین ورنہ چھئی سوئی مسجد ورنہ چھو سگر یت رب العالمین بیان کرال ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارک وہدا للعالمین یا سچو گرنیو گر کائنات سندر یس لکن کن خاطر بناونا یہ چھو یعنی خاطر ہدایت یہ چھو یعنی خاطر برکت یہ چھو اجمیر یہ گھر چھن اجمیر اس گرنی گھر آو بناو برکت وول گھر یہ گھر اس تواب کرو یہ چھن مسجد نبوی تھی کے یہ چھن مسجد اقصا تھی کے چون اجمیر کیا کتھی چون استان کیا کتھی چون درگاہ کیا کتھی یا سر چھو اکوئی گھر کائنات سندر یہ تواب کرن چھو دین سگو خانے خواب اکوئی گھر امیچ عظمت یہ سگارا یہ گھروں قسم کیوں ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو رب فرماون لا اقسم بهذا البلد میں چاہمی امن والے شہر قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دبو کہ میں سو توڑ طاقت آسے سکرن اجمیر تواب
اجمیر گژھن چھ غریبن ہند حج اجمیر تہ چھ ہوتم اجمیر تہ چھ حجر اسود اجمیر تہ چھ طواف یون کر اجمیر تہ چھ سعی یون کر صفا مروہ اجمیر تہ چھ مزدلفہ اجمیر تہ چھ عرفات اجمیر تہ چھ منا اجمیر تہ چھ شیطانس کن لائل اجمیر تہ چھ قربانی کرن یہ سا چھ دین یم ساری ارکان جیون کرن کت مقصد مقصد نو ضلع گو حج فرض نو ضلع گو حج فرض امیر حج آو بناون ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امی وری گئی نہ حج کرنے پانے محمد رسول دہمی وری دہمی ضلع دہمی نبوی گئی پانے حج کرنے محمد رسول اللہ یو یوز گرن حج یو یوز آخری حج اچھ ونن حج تلویدا مدینہ نبر یل دائی چور پانچ کلومیٹر دور چھ اک مسجد اچھ ونن ذل خلیفہ یہ چھ مدین کن مدین کی سائیڈی مسلمان چھ تمن تھی میکا ذل خلیفہ یل وج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو کرک غسل کرک احرام گنڈک حج کرن درائی مدینہ پیٹھ مکہ محمد رسول اللہ اگر کنی جائے کعب بغور ایسے حجیون تل کریے مسجد نبوی سے طواف محمد رسول اللہ مگر مسجد نبوی پہ اتراون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج صرف قدی مقصندر حج ساری ارکان مقصندر اگر چھ مدینہ تشریف دیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پوری نماز سے فرض یہ پوری روزہ چھ فرض یہ پوری زکات چھ فرض یہ پوری توحید چھ فرض اتھے پوری چھ حج تہ فرض یہ چھ بنیادی پانچو رکنو مز اک رکن بیان کرن محمد رسول اللہ طاقت یہ مثال زندگی اندر اک لڑ فرض حج طاقت چھس وقت چھس سواری تہ چھس ام بد گچھن لات لال کرے ہے یوز گس نہ بونٹس گس نہ بے وری گس لات رود کرن حج چھس فرض گومت طاقت چھس کرن نہ کی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ کرن کرن موت آس خدا مود نصرانی مود یہودیا نصرانی مود اگر طاقت اوسس پت کرن نہ حج اگر طاقت اس حج کرن لات لال کرن اتس ون کس غالی پوس واتم الحج والعمرة للہ پس جو حج کرن عمرہ کرن مزرزا یہ حضرت اللہ جو حج کے امر پوچھ میں رکن اسلام خدا رچی نس قیامت کس دوستان بولی سو بنا دبن خدا تھے رکن پاکس پوش نوین پنن آتھے پیٹھ حفاظت پور تھوین شرط آتھے زاجرا گئی اکھ سواری یستس حج کرن ارشاد بھری امی زادر آس امی سواری ہون انتظام آس اوڑ واتلوک طاقت آس امی اس پر چو حج کرن فرض قرآن مجید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات پڑھائی خبر خوش صاحب چھر میں اس موضوع بدل چلن کت پوٹ بنی سانی زندگی خوشحال
کت پوڑ بن سون زندگی یت امن و امان کراتا حیا داری کراتا شرم داری کراتا مگر رات یل میں بوز حاج صاحبن ہن قبل دراو میں ترو سو ٹاپک تتی تمس بول بھی انشاءاللہ آئند برو کر انشاءاللہ سو جڑو ٹاپک مگر حاج صاحب یم نیرن رت وادن دعوت کھن والو کا شک چھن ہمسائس نش گس رشتہ دارس نش گس امس سوت ما آسہ تلک کلامی گمس ام سن ما آسہ آگ امس دہ واپس دپس مے چھ نیرن زیارت کرنے مگر رت وادن دعوت کھن والو پرچن پائی آسن اجتبا کت ون رمل کت ون احرامک حالات کیا احرامس اندر کم چیز منع کرن اسلام بازے نے پائی آس بازے چھ پائی آس ہوئی سب درومت عمرہ کر طواف کر یہ صفس تو مروز دیون پھیر یہ صفا پہ درومت مروا مروا پہ آمت صفا تان کورمت اخ چکر مجرا کن تام مولی صبح چھوت پہ گو بی صفا پہ مروا مروا پہ آ بی واپس ام دمس چودہ چکر یور ست اور ست چودہ چکر دن کن تام چھس ورمت ات پہ طوافس اندر حجر اسود پہ حجر اسودس تام پھیر اتھے پہ صفا پہ برابر واپس صفس تام اخ پھیر حالانکہ چھ صحیح کی امس بچار بزرگ انسان امس عرق وسن یہ زان سی تر گمت آئے سا کر چودہ پھیر دن صفا مرواس اور اور یور یہ پتھر پیمت امس طاقت امس حصہ ونس کیا دلیل دن بس تھوکو زبردست مین روز صحت ٹھیک کیا دلیل دن کر اور یور کر مغل پھیر کر مکل میں کس کر ستس کرم کت پہ کر صفا پہ مروا مروا پہ واپس صفاس تان گوڑم اکے مجرا ام کر چودہ پھیر حالانکہ صفا پہ مرواس تام اخ مروا پہ واپس صفاس تام دم چل بدقسمتی چیز پی لدر تجا ثچ تجا چائے تجا بہوس تی و ام کشمیری خاج صاحب نا ہوٹلن اندر آسان بہوس ساروی کھت بدترین حالت وچ مے ناپاکی کشمیر کن حاج صاحب ہند کمرن وچم تم یہ حجس تک پی مسجد حرام کت تم نے درام تیزا ہوٹل پہ مسجد حرام یوتام یم چیز پتہ آس یوتام تم غرچ عظمت ذہنس اندر بہی ہاں اخ چیز ہکہ گھت روپ لٹ ثمر پانچ خرچن یور گو توڑ آو اخبار گیا مدینے میں اخبار گیا مدینے میں سجدہ کیا تو کیا ہوا دل کا کفر مٹا نہیں حاجی بنا تو کیا ہوا اس مقصد ہو حج یل سمک لو بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یس حاج صاحب حج کر کان پور کر حجس اندر یہ منع کرنا تی کر سوری جھگڑ کر امن سان کر حج شیٹن ورین گوس گنا ستن ورین گئیس گنا حج یل پور کر مکمل کر حاج صاحب چھ واپس تیتھن یت ماج زیون زن ماج زیون امی دو ستن ورین گنا گئیس مٹائے ساری حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ شخص آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرنا یو عمل افضل کس عمل چھ ساری خود افضل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ایمان باللہ و رسولہ فرمائے ساری خود تھز عمل چھ ایمان ربست ایمان محمد رسول اللہ صلی اللہ قیل ثم ماذا دبنن بد ایمانن بد کو سمل جم ساری خود پر قال الجہاد فی سبیل اللہ رب سے وجندر جہاد کر قیل ثم ماذا دبنن بد قال حج مبرور فرمزن پر چو حج مبرور ساری خود تھز عمل
عرضاو کرن حج مبرور کیا حض گو یا رسول اللہ فرموک یت حج سندر عجزی انکساری کرے احرام چن پابندین ہن خیال روزے حج کرے قرآن حدیث مطابق واپس یتھل ام سنز عمل بدلے اس اتامت اس ام پتہ ام حالات بدلن اتامت اس امس اپس گسن ون اپس گسن اتامت اس مسجد کم یون ون زیادہ یون یل تھی وچو حج پتہ ام سنز حالات بدلے مت ام سن حج حج ام سن حج قبول کرمت ذات ذوالجلال حضرت اللہ خانے کعب عظمت تان دل سن اچ بربل یون ون تمن خادمین حرمین شریفین میں ون بار بار ہیک غلط آسد فردس اگر اچھو تک سج محبت امی موجود کہ اچھو دوست محبت کرن حضرت اللہ اچھو دوست محبت کرن محمد رسول اللہ رون سوال خدمت یون ہم دوستان سوتا بجٹ چھوریس ہاں ہاں کان کھول کر سن لیجئے یہ ہندوستان بجٹ چوریس تیچو حج کین پانچن دوہن عرفاتس منہس تو مزدلفہ سندر لیٹرینن پر خارج گسن سعودی عرب ہاں ہاں یہ مہوش صاحب گمی تھی نا یوڑیل گسن مسجد حرام سلسن تچ لگت فی کن جائے زمزم گلاس گلاس تل چی تریش یہ گلاس تلن ترا ڈسٹ بین اصل یہ کرنے پہ دم استعمال یہ وری بوس سبزی لچھ زودہ سن بیس سبزی لچھ یم خدمت گزار دکاندار ہوٹل ول ریڑی ول مزور صفائی کرن ول پولیس ڈپارٹمنٹ یم تھے تو بے ثبتی ساس قریبن اس اک کروڑ یا اک کروڑ چھ نماز پڑھن مسجد حرام سندر یل اچن نبر کن چھ لفاف تچ ششتر راڑ ترائی تو اندر چھ لفاف تھئی پکو لفاف اس تھاب درست داڑ چھون لفاف آخ اچ مزبور بوٹ پانی چپن تو چائے نماز پڑھنے اوڑا چھون ڈسٹ بین اس اندر کم از کم رہی پونس رپی لفاف ہو گلاس لے کم از کم بے پونسے بن گئی دہ رپی پانچن نمازن یہ استعمال اخ نفر چھو دوست کرن بوٹ خاطر لفاف تو تریش چن خاطر گلاس یور ہت بجس روپیس خرچ اخ کروڑ لوک یل کر اخ کروڑ یل کر اور یہ سی خدمت چاریا یہ دہ وہ ساس یا تیر امرناتھ پچھن رت وادن بنن کھسن پہلگام سائڈ تیوٹ پھاک آس اخ کروڑ لوک دل آسن پیشاب گسو تی نام نشان کن جائے یہ جو فضل حضرت کیا رب فرماون ان لبیت وزع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین عالم خاطر ہدایت گر عالم خاطر برکت گر سچا کوئی گھر خانے کا سچا کوئی گھر مسجد خراب یہ گھر یل عجزی سان انکسوری سان سون بابا آدم علیہ السلام ودن اس رب سند دربار ربن فرموس بغیش ناوت کلمات گس خانے کابس کرتا چون تو بکر قبول ذات ذوالجلال حضرت اللہ ام پتاو توب کرن تواب اگلو ان کریت تدراو موت جبل رحمت عرفات سندر جبل رحمت یلی ووت یوس یوڑ خسن اوڑ اس خسن حوالی حسلاة والسلام اکن دوس خسن جبل رحمت اس پہاڑ اس ہوا سوج موج بیم دوس خسن آدم علیہ السلام یمو پرزن ہوئے ایک ایسا یمو ایسا جنت مز کڑنا آمی پتہ ہے دون جائے نہیں متراؤنا آلے گانا یمن گئی معرفت ایک ایسا معرفت چن چارس معرفت گئی پہچا معرفت گو پرزن آو معرفت گئی شناکت
شناخت گئی آدم علیہ الصلوۃ والسلام یہ مین گھر واج شناخت گئی حوا علیہ الصلوۃ والسلام یہ مین خاندار اوے چھت ونان مادانی عرفا یہ عرفا منظر پہچان ات گئی من پہچان ربس کو گزار پا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا سجو سغرا رب کرن بیان و من دخله کان امنا یوسف داخل گو یوسف تاو امن سندر گو زمانے جہریت سندر تچھن خانے کعب سندر کانس پن بدل حکمت کانس یوتام خانے کعب نیبر درا اگر دون جھگڑ تو خانے کعب سندر آن بدل ہن کانس یو دمن وان شہر تواری گواہ ہے آز تام چھن مکہ سندر بج گاڑی لفچ گاڑی پر حملے کرو بج گاڑی چھن لفچ گاڑی پر حملے کرو یہ امن وول شہر دیون قرار ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ اتے چھ زم زم یہ بنے بے کن جائے یہ بنے بے کن جائے کوتا ریسرچ آو کر اگر اگر آب خیر اندر یہ اخ قطر تراون اخ ٹھانڈ تراون زم زم تحقیق آو کرنے یہ سرسی بنا زم زم یہ سرسی بنا زم زم رب العالمین میں تو حضر چاونا رب العالمین احسان چاونا رب العالمین احسان چاونا رضا یہی حق جزا اہل حدیث چھرازی مصطفیٰ اہل حدیث نام کے اہل حدیث نہ کتاب لا احادیث مبارک شبندہ دندوا اہل حدیث عرش والا بوقت تشنگی حضرت کوثر دنیرو زی جزا اہل حدیث گسن سا راب یامت چاو نکھ آب کرن از گمر خا اہل حدیث تمن چاہی کوثر تے مشر کس میدان سندر محمد رسول اللہ یم کائنات سندر ہر کن معاملہ سندر آسن تابع قرآن مجید است محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک اللہ لنا فی القرآن العظیم.